हुआ क्या अली? सॉरी हम कहाँ गए थे तुम? करवा नहीं उसका सीरियस काम बचे बात कर रहे तो नजर नहीं आएगा तो लीडर साइन कैसे करेगा? बट बहुत है दी है एक और गवाह बाकी है अरे उधर अरे काम कर रहा है उधर अरे भाई अरे भाई कुछ नहीं नहीं वहाँ जैसे हाँ إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإنه له بدعة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر لكم الأمم وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم جناب محمد خالد صاحب کی وکالت میں دو گواہوں کی شہادت گواہ اول جناب آفتاب عالم صاحب گواہ دوم جناب محمد اشرف صاحب ان دو گواہوں کی موجودگی میں 25,786 روپئے بدل رقم کے عوض علاوہ مان نفقہ و سکنا کے جناب مشنائی صاحب کی بیٹی دفتر نیک اختر عزیزہ شویتلانا یوگنو کے ساتھ میں آزاد انصاری بحیثیت قاضی آپ کی زوجیت میں دیتا ہوں یعنی آپ کے نکاح میں دیتا ہوں کیا آپ عزیزہ شویتلانا کی ذات کو اپنے نکاح میں بیوی بنا کر قبول کرتے ہیں کیا آپ عزیزہ شویتلانا یوگنو کی ذات کو اپنے نکاح میں بیوی بنا کر قبول کرتے ہیں کیا آپ قبول کرتے ہیں اے اللہ اس مجلس میں جو لوگ بے شادی شدہ ہیں اے اللہ تو ہے نیک صالح جوڑی نصیب فرما اے اللہ جو شادی شدہ ہیں لیکن بے اولاد ہیں اے اللہ تو ہے نیک صالح اولاد عطا فرما اے اللہ جو نرینہ اولاد کے خواہش مند ہیں تو انہیں نرینہ اولاد نصیب فرما اے میرے مولا کریم ہم تمام لوگوں کو اے اللہ ہمیں ہماری اولادوں کو دین کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اے اللہ ہماری اولادوں کو بگڑنے سے اور پھسلنے سے حفاظت فرما آمین گمراہی اور ضلالتوں سے حفاظت فرما اے اللہ
قیامت تک آنے والی ہماری نسلوں کو اپنے دین کی محنت کے لیے قبول فرما. آمین. وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.